بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے لرننگ اور سائیکالوجی کا بہت ہی فیمس ٹاپک ہے, اور اس میں ہم پڑھیں گے کہ کیا ہوتی ہے لرننگ, کیا ہوتا ہے سیکھنا. یہ جو سائیکالوجی کا ٹاپک ہے اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, اور آپ نے بی ایڈ یا پھر ایم ایڈ میں ایک ڈیفینیشن پڑھی ہوگی کہ لرننگ از پرمننٹ ریلیٹو پرمننٹ چینج ان بیہیویئر اکارڈنگ ٹو ایکسپیرئنس. اب میں آپ کو ایک امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ یہ جو ڈیفینیشن ہے یہ لرننگ کی نہیں ہے. یہ لرننگ میں بہت ساری فیلڈز ہیں, ان میں سے ایک فیلڈ ہے بیہیویئرزم. یہ بیہیویئرزم کی فیلڈ ہے, یہ بیہیویئرزم کی ڈیفینیشن ہے. بیہیویئرزم جو ہے, اور جتنے بھی سائیکولوجسٹ ہیں, کنسٹرکٹیوزم اور اس کے بعد کمیونیٹی تھیوری, یہ تمام جو ہیں ان کا ماننا ہے کہ یہ ڈیفینیشن بیہیویئرزم لرننگ کی نہیں ہے, اور یہ ڈیفینیشن بیہیویئرزم کی ہے. اور کیوں ہے کہ بیہیویئرزم بہت ہی پرانا ٹاپک ہے, بہت ہی پرانا ٹاپک ہے, اس لیے یہ ڈیفینیشن بیہیویئرزم کی ہے. اور بیہیویئرزم میں جو بہت ہی فیمس پرسن ہیں ان کا نام ہے جے بی واٹسن. جے بی واٹسن نے 1924 میں ایک بک لکھی بیہیویئرزم کے نام سے, اس بک کے ذریعے انہوں نے بیہیویئرزم کو سٹارٹ کیا. اور انہوں نے ایک اور سائیکالوجسٹ ہے جن کا نام تھا آئیون پیولوف. انہوں نے آئیون پیولوف کے ایکسپیریمنٹ کو یوز کیا, اور یوز کرنے کے بعد بیہیویئرزم کو ڈیولپ کیا. اور آئیون پیولوف کو 1904 میں نوبل پرائز بھی ملا. اور ان کا جو ایکسپیریمنٹ تھا یہ 1890 یا 1880 کے آس پاس ہے. اور جے بی واٹسن نے ایک اور جو لکھی ایکسپیریمنٹ کو یوز کیا, جو انہوں نے اپنا ایکسپیریمنٹ کیا تھا, وہ تھا لٹل البرٹ. اور لٹل البرٹ ایک چھوٹا بچہ تھا جس کو ایک وائٹ کلر کے خرگوش نے کاٹ دیا تھا, اور اس کے بعد یہ جتنی بھی وائٹ کلر کی چیزیں تھیں ان سے ڈرنا شروع ہو گیا تھا. انہوں نے بیہیویئرزم کو, آئیون پیولوف کے ایکسپیریمنٹ کو بہت یوز کیا, اور اس کے بعد ایک اپنا ایکسپیریمنٹ تھا اس ایکسپیریمنٹ کو بھی یوز کیا, اور بیہیویئرزم کو سٹارٹ کیا. اب بیہیویئرزم کو جاننے کے لیے ہمیں چار پوائنٹس کا جاننا بہت ضروری ہے. وہ چار پوائنٹس کیا ہیں؟ ایک پوائنٹ, جو پہلا پوائنٹ ہے یہ ہے کہ جو لرننگ ہے یہ چینج ان بیہیویئر. جتنے بھی سائیکولوجسٹ ہیں, جتنے بھی بیہیویئرسٹ ہیں, ان کا ماننا ہے کہ جب آپ کے بیہیویئر میں چینج آئے گی تب جا کے لرننگ ہوگی, ادروائز لرننگ نہیں ہوگی. آپ اگر بائک چلاتے ہیں تو بائک اب چلاتے نہیں ہیں, آپ نے سیکھا ہوا ہے, اب چلا کے دکھاتے نہیں ہیں, تو اس کا مطلب ہے آپ میں لرننگ نہیں ہوئی. اس کے بعد جو دوسرا پوائنٹ ہے بیہیویئرسٹ کا, جن پہ تمام بیہیویئرسٹ ایگری ہیں, وہ ہے اینیمل ہیومن. ان تمام کا ماننا ہے, بیہیویئرسٹ کا ماننا ہے کہ جو اینیمل اور ہیومن یہ ایک ہی طرح سے سیکھتے ہیں, یہ دونوں کا سیکھنے کا انداز ایک ہے. اسی لیے ان تمام بیہیویئرسٹ نے اینیمل پہ ایکسپیریمنٹ کیے, اور اس کے بعد اس کو انسانوں پہ اپلائی کیا. ان تمام کا ماننا ہے کہ دونوں ایک ہی طرح سے سیکھتے ہیں. اس کے بعد جو تھرڈ پوائنٹ ہے کہ فورسفلی. ان کا ماننا ہے کہ لرننگ کسی کو مجبور کر کے کی جا سکتی ہے, کسی کو آپ پنشمنٹ دے کے اس کو سکھا سکتے ہیں, یا پھر اس کو ریوارڈ کی لالچ دے کے آپ اس کو سکھا سکتے ہیں, ادروائز لرننگ نہیں ہوگی. اور جو لاسٹ پوائنٹ ہے, بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, وہ ہے ایمپٹی برین. اچھا, ایمپٹی برین کا کنسپٹ یہ تھا کہ یہ جے بی واٹسن نے بھی اپنی انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی. اس سٹیٹمنٹ میں انہوں نے بتایا تھا کہ ایمپٹی برین, آپ مجھے کچھ ہیلدی بچے دے دیں, میں ان کو کچھ بھی بنا سکتا ہوں. میں ان کو ڈاکٹر بنا سکتا ہوں, میں ان کو چور بھی بنا سکتا ہوں, میں ان کو انجینئر بھی بنا سکتا ہوں. ان کا کہنا تھا کہ بچے, چھوٹے بچوں کا دماغ ہے وہ خالی ہوتا ہے, اور ان کو وہ کچھ بھی بنایا جا سکتا ہے. اب اگر ہم بات کریں کہ ان
جو چار پوائنٹس ہیں تمام بہیورسٹ اس پہ اگری ہیں, اور ایک اور نام ہے جس جو ہے جان لاک. جان لاک انہوں نے ایک بہت فیمس کنسپٹ دیا, ایک 17th century کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ فلاسفر تھے 17th century کے, انہوں نے کنسپٹ دیا ٹیبولا, ٹیبولا رسا, ٹیبولا رسا. اور انہوں نے ایک کنسپٹ دیا ٹیبولا رسا, یعنی کہ ایمٹی برین کے بارے میں, خالی برتن, ایمٹی ویسل, یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں وائٹ پیپر, پیپر کورا کاغذ. انہوں نے 17th century کے فلاسفر ہیں, انہوں نے کنسپٹ دیا ایمپٹی برین کا. یہ اور جے بی واٹسن نے بیہیورزم کو سٹارٹ کیا 1924 میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو تھنکنگ ہے یہ بہت پرانی ہے, یہ تھنکنگ بہت پرانی ہے, لیکن یہ بیہیورزم ڈیولپ ہوا, یہ 1924 میں ہوا, لیکن پیچھے سے بہت پہلے سے یہ تھنکنگ آ رہی ہے. اب جے بی واٹسن کی بات کریں تو ان کے ایک شاگرد جن کا نام تھا تھارنڈائک, تھارنڈائک نے ان کے کام کو مزید ڈیولپ کیا, اور تھارنڈائک کے کام کو ڈیولپ کیا بی ایف سکینر نے. ان یہ اس طرح سے ایک چین بن گیا کہ واٹسن کے کام کو واٹسن نے یوز کیا, آئیون پاولوف کے ایکسپیریمنٹ کو یوز کیا, پھر اپنے ایک جو اس نے ایکسپیریمنٹ کیا تھا لٹل البرٹ, اس کو استعمال کر کے بیہیورزم کو ڈیولپ کیا, اور ان کے کام کو تھارنڈائک نے ڈیولپ کیا, تھارنڈائک کے کام کو سکینر نے ڈیولپ کیا. اب انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں اس سے ریلیٹڈ اور بھی بہت سارے ویڈیوز پڑھیں گے, ویڈیوز بنائیں گے, اور دیکھیں گے کہ کون سا ٹاپک اس سے ریلیٹڈ ہے. اس کے بعد بہت ساری تھیوریز اور بھی رہتی ہیں, اور